سماعت کے والے سے تھوڑا سا بتا دیں کہ کیا کورٹ میں جی آج ہم نے کورٹ کو بتایا کہ پچھلی سماعت سے لے کر آج تک کیا پروسیڈنگز ہوئی ہے. ایک اور نیا پرچہ سامنے آیا ہے, تو ہم نے یہی ریکویسٹ کی کہ جب تک وہ رہا نہیں ہوتا یہ پٹیشن اوپن رکھی جائے. ہماری پریئر بھی ایسی ہے کہ یہ پٹیشن اوپن رکھی جائے اس اسٹیج تک. تو اب 7 جون کی تاریخ دی ہے, آج ادھر کشمیر میں ان کی بیل ہیئرنگ ہے, تو ہمیں امید ہے وہ گھر پہنچ جائیں گے انشاءاللہ. یہ بتا دیں اٹرنی جنرل یہ بات کر رہے تھے کہ اپیرنٹلی کوئی 4 یا 6 روزہ جسمانی ریمانڈ تھا, تو ادھر جب ہم نے وکیل صاحب سے بات کی تھی تو ہمیں یہی انفارمیشن ملی تھی کہ ادھر ریمانڈ پر بھی آپ وہ بیل کی اپلیکیشن فائل کر سکتے ہیں. تو اس لیے ہم نے کہا کہ شاید پاسبل ہے کہ وہ آج بھی گھر آ سکتے ہیں, لیکن جب تک وہ گھر نہیں آتے تب تک یہ کیس اوپن ہی رہنا چاہیے. ابھی تک ان پہ کتنی ایف آئی آر ہیں اس حوالے سے کوئی کنکریٹ چیز کورٹ میں بتائی گئی؟ جی اس پہ کورٹ نے بھی پوچھا کہ کیا کوئی اور پرچے ہیں ان کے خلاف, تو اے جی صاحب نے یہی بات کی کہ ہمارے علم میں نہیں ہے. تو اب اگر وہ ڈسکلوز نہیں کرے اس کا ہمیں نہیں پتہ, ہمیں بھی دوسرے پرچے کا بعد میں پتہ چلا تھا. احمد فرحات کی صحت کے بارے میں کیا؟ جی ان کی صحت کافی خراب ہے, وہ بہت ڈپریس بھی ہیں, انہیں جانڈس بھی ڈیولپ ہو گیا ہے, ان کے گیسٹرک ایشوز پہلے سے تھے, انہیں دوائیوں تک ایکسیس نہیں تھا 15 دنوں کے لیے, اب کیا 17 دن ہو گئے ہیں اور انہیں دوائیوں تک صحیح طرح ایکسیس نہیں ہے اور انہیں ہسپتال کی ضرورت ہے, تو ان کی تو طبیعت بالکل ٹھیک نہیں ہے. آپ کیا کہتی ہیں کہ احمد فرحات کشمیر میں ہے یا ادھر پاکستان میں اور کہاں پہ ہیں؟ جی وہ کشمیر میں ہی ہیں, لیکن آج اے جی صاحب نے ایک بہت انٹرسٹنگ بات کورٹ میں کی, انہوں نے کہا کشمیر ایک فارن ٹیریٹری ہے. تو یہ آئی تھنک ایک اچھا امپریشن نہیں ہے جو ریاست دے رہی ہے کہ کشمیر ہم سے الگ ہے یا کشمیر ہم سے نہیں ہے, یہ اچھی بات نہیں تھی, مناسب بات نہیں تھی کرنے کی. کیا آپ سمجھتے ہیں جب رینجرز کشمیر کی ٹیریٹری میں جا سکتے ہیں تو کیا فورن ٹیریٹری میں یہ الاؤ ہوتا ہے؟ جی یہ بھی ایک انٹرسٹنگ سوال ہے, اور بات یہ ہے کہ ابھی جو دوسرا پرچہ ہے اس میں بھی 400 کے قریب کوئی ان نون لوگوں کے خلاف کاٹا ہے, مطلب ہے کہ جو ابھی پروٹیسٹ ہوئے ہیں کشمیر میں اس میں پورے پاکستان سے کشمیریوں کو چن چن کے اٹھایا جائے گا, یہ بہت کنسرننگ بات ہے. ہر ہفتے جو ہے وہ آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز آتی ہے کہ 9 مئی کے ذمہ داروں کو ہم معاف نہیں کریں گے, اور ادھر پروسیکیوٹر جنرل کہہ رہا ہے جی کہ آزاد کشمیر میں بھی وہی کچھ ہوا ہے جو 9 مئی کو ہوا تھا, حالانکہ آزاد کشمیر والے جو ہیں وہ سستی بجلی مانگ رہے تھے اور وہ آٹا مانگ رہے تھے. ٹھیک ہے, تو اگر اب آئی ایس پی آر کی جو پچھلی کل کی جو پریس ریلیز ہے اگر آپ اس کو سامنے رکھیں تو اس میں کہا گیا جی یہ سب کچھ غیر ملکی ایجنڈے پہ ہو رہا ہے. اب آپ اس کا مطلب ہے کہ احمد فرحات کو آپ غیر ملکی ایجنٹ قرار دے رہے ہیں, تو معاملہ جو ہے نا وہ پاکستان کے جو ریاستی ادارے ہیں جو کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر ایک فورن ٹیریٹری ہے, انہوں نے اس معاملے میں کافی گڑبڑ کر دیا. پاکستان کے جو دشمن ہیں ان کے ہاتھ مضبوط کیے جا رہے ہیں, اور ایسا لگتا ہے کہ اس وقت ہمارے اداروں میں وہ لوگ جو ہیں ان کا اثر و رسوخ ابھی تک موجود ہے جو کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی اور جنرل فیض کی پالیسی پہ چلتے تھے ان کی باقی, اور جو زبردستی کشمیر جو ہے وہ اس کو سرنڈر کرنے کی کوشش کر رہے تھے. یہ جو آپ دیکھیں کہ احمد فرحات کی جو گرفتاری کا دن ہے وہ کون سا دن ہے؟ جس دن آزاد کشمیر کی حکومت اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے آزاد اس کے درمیان ایک معاہدہ ہو گیا, ہر کسی نے سکھ کا سانس لیا کہ جناب اب معاملہ ختم ہو گیا. آپ نے اسی دن اٹھا لیا ایک کشمیری شاعر, کشمیری شاعر کو اٹھا لیا, اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ وہ جو معاہدہ ہوا ہے وہ سب اتار, آپ چاہتے ہیں کہ کشمیر میں دوبارہ گڑبڑ ہو, آگ لگی. اب اگر آپ احمد فرحات پہ دہشت گردی کے مقدمے قائم کر رہے ہیں اور آپ اس کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں اور ابھی آپ نے اس کا جو ریمانڈ ہے فزیکل ریمانڈ بھی دے دیا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے یہاں پہ کوئی پرابلم ہے. ٹھیک ہے, اب آپ جو احمد فرحات کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں ان کو غدار کہتے رہے, 100 دفعہ آپ غدار کہیں, لیکن آپ کے عمل سے آپ کے ایکشن سے یہ پتہ چل گیا ہے کہ آپ آزاد کشمیر میں امن و امان نہیں چاہتے. آپ ایک طرف عدالت کو کہتے ہیں فورن ٹیریٹری ہے, دوسری طرف آپ فورن انویڈر کا کردار ادا کر رہے ہیں. تاریخ آپ کو اس کردار پہ کبھی معاف نہیں کرے گی. صاحب آپ یہ تو انہوں نے اپنی جان چھڑانے کے لیے کہا ہے, لیکن یہ اس کو فورن ٹیریٹری تو نہیں نہ سمجھتے. میں تو بڑے ادب سے پوچھ رہا ہوں کہ اگر کشمیر فورن ٹیریٹری ہے تو رینجرز کس نے بھیجی وہاں؟ آپ کہتے ہیں جی رینجرز کی گاڑیوں کو آگ لگا دی, تو آج تو آپ کا موقف غلط ثابت ہوگا. آپ نے کورٹ میں کہہ دیا وہ فورن ٹیریٹری تھی, تو بھائی فورن ٹیریٹری کا پرائم منسٹر کہہ رہا ہے کہ میں نے رینجرز نہیں بلائی, تو آپ نے رینجرز وہاں کیوں بھیجی؟ اگر وہاں پہ رینجرز کو آگ لگی ہے تو پھر تو یہ وہاں کے لوگوں کا رائٹ تھا کہ ایک فورن ٹیریٹری کی جو فورس ہے وہ ان کی مرضی کے بغیر وہاں فورن ٹیریٹری میں داخل ہو گئی. ٹھیک ہے, تو انہوں نے جو کرنا تھا کیا, تو آپ تو غلط ثابت ہو گئے. آپ تو خود اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار رہے ہیں.
ٹھیک ہے نا، آپ تو کشمیریوں کو پاکستان سے بدزن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ بھلے جتنے مرضی دعوے کرتے رہیں کہ جو کشمیر ہے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور کشمیریوں کی جو جد و جہد ہے ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن آپ کا عمل کیا ہے؟ آپ کا عمل یہ ہے کہ آپ نے آج کورٹ میں کہا ہے کشمیر فورن ٹیریٹری ہے، اور آپ کو اس سوال کا جواب دینا پڑے گا کہ پھر اگر فورن ٹیریٹری ہے تو رینجرز کس نے بھیجی وہاں؟ اچھا بات یہ نا، یہ مسلم لیگ نون کی حکومت جب بھی آتی ہے نا وہ عدلیہ سے بھی لڑتی ہے، وہ میڈیا سے بھی لڑتی ہے، تو یہ میں تو بڑی دیر سے وارن کر رہا تھا اپنے ساتھیوں کو۔ بالکل، آپ نے لاسٹ ایئر اکتوبر میں بھی کہا، میں نے کہا تھا کہ یہ ہمیشہ نون لیگ والے جو ہیں یہ جب بھی حکومت میں آتے ہیں یہ عدلیہ سے اور میڈیا سے لڑتے ہیں، تو پی ٹی آئی والے بھی یہی کر رہے تھے اور یہ بھی یہی کر رہے ہیں، لیکن اس میں ہوگا کیا؟ اس میں ہوگا یہ کہ اب کچھ آنے والے 3-4 مہینے میں کچھ ایسی ڈیولپمنٹس ہیں کہ اس میں جو مسلم لیگ نون ہے اس کو، اس نے جو اپنی ابھی تک وفاداری ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اوبیڈینٹ سرونٹ بنے ہوئے ہیں، تو ان سے مزید اوبیڈینس اور مزید لائلٹی کی ڈیمانڈ کی جائے گی، جو اس سے بھی زیادہ، جو کہ پولیٹیکلی ان کے لیے بہت مشکل ہوگا، اور جب وہ تھوڑا سا پیچھے ہٹیں گے تو پھر آپ دیکھیں گے ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ کہ عدالت کا فیصلہ ہوا ہے اور اس پر انہوں نے موقف اختیار کیا ہے کہ جو یہ کشمیر ہے فارن ٹیریٹری ہے، اس کیس پہ آگے مزید بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ اسد طور صاحب موجود ہیں۔ جی سر، تو وہ اب انہوں نے اس کو فارن ٹیریٹری ڈکلیئر کر دیا ہے، اب جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا ہے کہ عدالت انتظار کرے گی جب احمد فراد آئیں گے، اس کے بعد عدالت، جسٹس محسن اختر کیانی کا کہنا تھا کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ احمد فراد گرفتار ہوئے ہیں 29 مئی کو، اس سے پہلے وہ کہاں پر تھے، عدالت کو اس کا اس سوال کا جواب چاہیے، اور اس کے لیے ہم پولیس کو ڈائریکشن دیں گے کہ وہ احمد فراد سے پوچھے کہ احمد فراد کہاں پر تھے۔ اور انہوں نے کہا کہ جیسے کشمیر میں اب آپ قانون کا راستہ اپنا رہے ہیں، یہاں پر قانون اپنا راستہ اپنائے گا، تو یہ بڑا سگنیفیکنٹ تھا۔ اب دیکھتے ہیں احمد فراد کیسے کب واپس آتے ہیں، وہ ایک شاعر ہیں اور ان کو اب دہشت گردی کے مقدمات کا سامنا ہے۔ احمد فراد کیا قانون کی جو ہماری جیلیں ہیں اس میں ہیں یا کہیں اور جگہ پر ہیں، کیا کہہ سکتے ہیں، کیا تجزیہ دیں گے؟ دیکھیں وہ آزاد کشمیر میں ہیں اور ان کی فیملی سے ملاقات تو کروائی گئی، لیکن بڑی اہم بات یہ ہے کہ ان کی ملاقات تھانے میں نہیں کروائی گئی، وہ تھانے میں نہیں ہیں، وہ کسی اور مقام پر ہیں، تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ وہ اور مقام کہاں پہ ہو سکتا ہے۔ جی نامعلوم مقام پر ہیں جس کا پتہ نہیں ہے، یہاں پر فیصلہ چل رہا ہے، آگے مزید فیصلے آنے ہیں، ناظرین دیکھتے رہیے گا، اور مجھے دیجیے اجازت، اللہ عامر سے، تھینک یو سر۔